रब से जुड़ने का सफ़र किस्त नंबर 5। अस्सलाम वालेकुम। क़रत क़ुर्रतुल ऐन यूनिवर्सिटी के कॉरिडोर की सीढ़ी पर बैठी अपनी फाइल में पेजेस लगा रही थी कि अचानक पीछे से फातिमा आ गई। उसने बेबी पिंक शर्ट के साथ वाइट ट्राउज़र पहना हुआ था और शिफॉन का बेबी पिंक दुपट्टा नफासत से सर पर डाला हुआ था, मगर दुपट्टे के अंदर खुले बालों की लटें चेहरे और गर्दन पर आ रही थी, जिन्हें वो साइड पर करते हुए क़ुर्रतुल ऐन की तरफ झुकी। ओ फातिमा, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई कैसी हो? फातिमा को देखकर क़ुर्रतुल ऐन निहायत गर्म जोशी और भरपूर मुस्कुराहट के साथ उससे मुखातिब हुई। फातिमा उसकी मुस्कुराहट उसके स्याह निकाब की वजह से देख नहीं पाई, मगर उसकी आंखों में चमक और वालिहाना अंदाज से मिलने वाले जवाब पर फातिमा भी मुस्कुरा दी। मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ कैसी हो? मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। आओ आओ बैठो। क़ुर्रतुल ऐन ने थोड़ा सा साइड पर सिरकते हुए फातिमा को जगा दी और फाइल साइड पर रखकर उसकी तरफ मुतवज्जा हुई। फातिमा कंधे से अपना बैग उतारते हुए उसके साथ बैठ गई। उस दिन के बाद से आज फातिमा की क़ुर्रतुल ऐन से मुलाकात हुई थी। कुछ था उसमें जो फातिमा को अपनी तरफ खींचता था। वो अक्सर नोट करती थी कि क्लास की बहुत सी लड़कियां क़ुर्रतुल ऐन से बच बच कर रहती हैं। शायद वो किसी अनजाने खौफ का शिकार थी, मगर फातिमा को अब एहसास हो रहा था कि बज़ाहिर अजनबी से नज़र आने वाले ये लोग अंदर से कितने मुखलिस होते हैं। उसने और भी दीन वाले देखे थे, मगर क़ुर्रतुल ऐन की अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ऐसी मोहब्बत और ताल्लुक़ उसने पहली मर्तबा देखा था। यही वजह थी कि आज वो फिर से उसकी तरफ खिंची चली आई थी। क़रत, तुम्हें पता है, उस दिन मैं तुमसे मिलकर वापस अपने घर आई तो मग़रिब का वक्त जाने वाला था। उस दिन मैंने सबसे पहले नमाज अदा की कि मैं मज़ीद अपने रब के साथ बेवफ़ाई नहीं कर सकती। मैं जब नमाज के लिए खड़ी हुई, मुझे ऐसा लगा कि मैं मज़ीद नहीं खड़ी हो पाऊँगी। मेरे कदम बहुत बोझल हो गए थे, दिमाग माऊफ था, दिल ऐसे था जैसे बाहर निकल आएगा, आंखें बहती जा रही थी। मुझे याद नहीं कि मैंने क्या पढ़ा नमाज में, बस इतना याद है कि पहली रकत का पहला सजदा बहुत सिसकियाँ ले ले कर रही थी। उस नमाज के बाद मुझे अपने अंदर एक अजीब सा सुकून महसूस हुआ था, जो पहले कभी नहीं हुआ। उसके बाद से अब तक मैंने कोई नमाज नहीं छोड़ी। फातिमा सामने लॉन में घास पर नजरें जमाए मैकेनिकी अंदाज में सब कहे जा रहे थे। क़ुर्रतुल ऐन हस्बे मामूल मुस्कुराकर उसकी सब बातें सुन रही थी और साथ में अल्हम्दुलिल्लाह कहे जा रही थी। मगर क़रत, नमाज के बाद मुझे सुकून तो मिलता है, मगर वो वक्ती होता है। मुझे अपने अंदर बहुत खला महसूस होता है। मुझे समझ नहीं आ रही कि क्या वजह है। देखो, अब तो मैं उसे भी छोड़ चुकी हूँ जो मुझे अल्लाह सुब्हानहू व तआला से गाफिल किए हुए था, मगर फिर भी मुझे एक अजीब सी तिश्नगी रहती है। मेरा दिल मुस्तरिब रहता है। क़रत, मैंने तो सुना था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के ज़िक्र से दिलों को सुकून मिलता है। फिर मुझे क्यों नहीं हर वक्त वो सुकून मिलता? वो रूहान सी हो रही थी, ऐसे जैसे अपने आंसू और अंदर की अज़ियत को महसूस अंदर दबा रही हो
اور مزید دبا رہی ہو، مگر قرۃ العین سمجھ رہی تھی کہ اس کی اس بے سکونی کی کیا وجہ ہے۔ اس نے مسکرا کر کہا، فاطمہ، پتہ، ہم انسانوں کی زندگی کا انحصار روح اور جسم دونوں پر ہے۔ اگر یہ روح ہمارے جسم سے نکل جائے نا تو یہ جسم بیکار ہے، یعنی ہماری زندگی کا اہم ترین پارٹ ہماری روح ہے، جس کا ہم نے بہت خیال رکھنا ہے۔ مگر آج کی اس ظاہریت پرستی کی دنیا میں ہم نے ظاہری جسم کو تو بہت توجہ دی ہے، مگر اپنے اندر کی نظر نہ آنے والی روح کو بالکل اگنور کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ خوبصورت جسموں میں بے چین دل دھڑکتے ہیں۔ لوگوں کو لگتا ہے کہ وہ ظاہری کھیل کود اور ہنسی مذاق سے خود کو خوش رکھ سکتے ہیں، مگر یہ بالکل غلط ہے۔ آپ کے جذبات کا تعلق آپ کے دل سے ہوتا ہے اور دل کا تعلق روح سے ہے۔ اس روح کی ضروریات پوری کرنے سے ہی انسان کو سکون ملتا ہے۔ مگر قرت، میں تو اب نماز پڑھتی ہوں، دعائیں بھی مانگتی ہوں، کیا اس سے میری روح کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی؟ فاطمہ اس کی باتیں سن کر حیران سی تھی۔ فاطمہ دیکھو، نماز فرض ہے، یہ بالکل ہماری روح کی ضرورت ہے، مگر صرف نماز پڑھنا کافی نہیں ہے۔ تم خود بتاؤ، ہم سارا دن صرف کھانا کھائیں، پانی نہ پئیں، کیا اس سے ہماری ضرورت پوری ہوگی؟ فاطمہ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ بالکل اسی طرح ہمارے لیے نماز کے ساتھ اور بھی کام بہت ضروری ہیں جو ہماری روح کی ضرورت پوری کریں گے۔ نماز میں تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سرگوشی کرتی ہو، مگر کیا تمہیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تم سے کیا چاہ رہے ہیں؟ فاطمہ نے پھر سے اداسی کے ساتھ سر نفی میں ہلا دیا۔ یہی وجہ ہے، کوئی بھی تعلق تب تک فائدہ مند نہیں جب تک یک طرفہ ہو۔ تمہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ تعلق قائم کرنا ہے تو سب سے پہلے خود پر کام کرنا ہوگا۔ فاطمہ کے لیے یہ سب باتیں بہت گہری مگر نئی تھیں۔ اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کے ذہن سے پردے چھٹتے جا رہے ہوں۔ اسے واقعی اب اپنا مسئلہ سمجھ آنے لگا تھا۔ اسے جاننا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے کیا چاہتے ہیں، مگر کیسے؟ اس کی سوالیہ نظریں اب آسمان کی طرف اٹھ گئی تھیں، وہ اندھیری کھائی میں گرتی جا رہی تھی۔ اس کا جسم بری طرح سے کانپ رہا تھا، وہ حلق پھاڑ کر چیخنا چاہ رہی تھی، مگر آواز ساتھ نہ دے رہی تھی۔ اس نے ہوا میں بہت ہاتھ پاؤں مارے، مگر کوئی سہارا ہاتھ نہ آیا۔ وہ کتنی دیر سے ایسے تیزی سے سر کے بل نیچے کی طرف آ رہی تھی۔ وہ اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ کر دیکھنا چاہ رہی تھی، مگر کچھ بھی نظر نہ آیا۔ شدید خوف کے مارے وہ کیفیت تھی کہ آنسو بھی جیسے حلق میں گولی کی صورت میں جمع ہو کے اس کا سانس لینا دشوار کر رہے تھے۔ بہت زور لگانے پر آخر ایک لفظ اس کے منہ سے نکلا اور ساتھ ہی اس کا جسم کسی پرنور اور روشن سی جگہ پر نرم و ملائم سبز گھاس پر آ کر گر گیا۔ وہ اچانک سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ وہ بری طرح سے ہانپ رہی تھی۔ سردی کے موسم میں پورا جسم پسینے سے شرابور تھا۔ اس نے اپنے ماتھے پر ہاتھ پھیرا اور انگلیوں پر لگا پسینہ دیکھنے لگی۔ اتنے میں اس کے کمرے کا دروازہ دھڑام سے کھلا۔ فاطمہ، تم ٹھیک ہو بیٹا؟ مسز ریان گھبرائی ہوئی آگے بڑھ کر اس کو ساتھ لگاتے ہوئے پوچھنے لگی۔ جی ماما، یس، بس وہ شاید خواب دیکھا تھا تو ڈر گئی۔ فاطمہ اپنی یادداشت پر زور دینے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس نے کیا دیکھا تھا۔ اس کا سانس ابھی تک بحال نہیں ہوا تھا۔ میں تو کچن میں پانی لینے کے لیے آئی تھی کہ یوں تمہاری آواز سن کر گھبرا گئی اور یہاں آ گئی۔ اس ناول کا اگلا پارٹ انشاءاللہ تعالی جلد ہی
اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر کسی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی دنیا والآخرہ، وأحسن الجزاء، فی امان اللہ۔